مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ یہودیوں میں جو دعوت کا عمل ہے، جو مشنریز ہیں، اور آج چاہے وہ اپنے کو سیکولر کہتے ہوں اور اخوت اور مساوات اور انسانیت کی باتیں کرتے ہوں، لیکن جتنی بھی عیسائی حکومتیں رہی ہیں تاریخ میں، اس دور میں بھی، وہ سب اندر سے مذہبی حاصل رہے گی۔ ان کو مذہب سے وابستگی ان کے اندر ہے، کم سے کم اتنا ضرور چاہتی ہیں کہ جس ملک میں بھی ہماری فتوحات ہوں، جو علاقے ہم کو حاصل ہوں، وہاں کے باشندوں کو ہم عیسائی بنا دیں، عیسائی ہو جائیں۔ مغربی جو سامراج ہے، استعمار ہے، چاہے وہ امریکہ برطانیہ کا رہا ہو، فرانس کا رہا ہو، جرمنی کا رہا ہو، ان کی فوجیں آتی تھیں ان علاقوں کو فتح کرنے کے لیے، ان کے ساتھ ساتھ پادریوں کی فوج آتی تھی، اور وہ پورے اس علاقے میں سرگرمی میں ہوا کرتے تھے، ان کی پشپناہی باقاعدہ حکومتیں کرتی تھی، بڑے بڑے فنڈ ان کے لیے مختص تھے، وہاں کے عوام کی طرف سے بھی، مالداروں کی طرف سے بھی، حکومتوں کی طرف سے۔ یہ پوری تاریخ آپ پڑھیں گے کہ جب گویا عیسائی دنیا نے مسلمانوں کو مغلوب کیا اور یہ سارے مسلم علاقے ان کے قبضے میں آئے، تو اس زمانے میں عیسائی مشنریز نے اتنی تیزی کے ساتھ اپنا کام کیا، ایسے منصوبے بنائے کہ ہم چند سال میں، 15 سال میں، 20 سال میں، 50 سال میں پورے ملک کو عیسائی بنا لیں۔ ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت جب قائم ہوئی، 1857 سے پہلے تاجروں کے بھیس میں یہ آئے تھے، ساحلی علاقوں میں پہلے آئے، مدراس کی طرف آئے، کلکتے میں آئے، بمبئی کے ساحل پر، پھر رفتہ رفتہ ان لوگوں نے اپنی تجارت کی پاکٹ بنائے وہاں، پھر فوجیں رکھی، اور یہاں کے نوابوں، راجاؤں، مہاراجوں کے آپسی اختلافات کی فائدہ اٹھا کر، ان کو آپس میں جڑا کر اپنے علاقوں کو انہوں نے وسیع کیا، تو پھر نوبت یہاں تک آ گئی کہ 1857 میں پورے ہندوستان پر قبضہ ان کا ہو گیا۔ 1857 سے پہلے ہی تھے ان کی سرگرمیاں مشنریز کی بہت تیزی کے ساتھ جاری تھی۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔